کچھ غزلیں ایسی ہوتی ہیں جو شاعر کے قلم سے نکلتی ہیں اور سیدھے تیر کی طرح دل میں اتر جاتی ہیں۔ کامران نفیس کی غزل ابھی انہوں نے پوسٹ کی، پڑھی تو بس دل جھوم اٹھا۔ دنیا میں قرار ہی کدھر ہے، جو شے ہے وہ عازم سفر ہے۔ گھر سے یہ میں سوچ کر چلا تھا، شاید میرا دوسرا بھی گھر ہے۔ میں چیخ رہا ہوں راستے میں، بولے تو صحیح کوئی اگر ہے۔ ہر شخص خاموش کیوں ہے آخر، ہر شخص خاموش کیوں ہے آخر، کس بات کا آخرش یہ ڈر ہے۔ ہستی کی بلند سیڑھیوں پر ایک بارے گراں ہے اور سر ہے۔ رکیے، کہاں پھوڑیے گا سر آپ، رکیے کہاں پھوڑیے گا سر اب، دیوار ہے دیوار ہے اب کوئی نہ در ہے۔ رکیے کہاں پھوڑیے گا سر اب، دیوار ہے اب کوئی نہ در ہے۔ اب حال یہ ہے کہ رات ہے اور سنسان طویل رہ گزر ہے۔ خوش رہیے کامران نفیس، کیا کہنے۔